السلام علیکم دوستو، میں ہوں جنید علی اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل پاکستان کریئیٹر۔ دوستو آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے وہ ہے پاکستان کے پرائم منسٹر کے بارے میں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ پاکستان کے کتنے پرائم منسٹر یعنی 1947 سے لے کر 2023 تک کتنے پرائم منسٹر گزر چکے ہیں، ان کی زندگی کے بارے میں ہم آپ لوگوں کو آگاہ کریں گے۔ تو چلیے دوستوں ٹاپک کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پہ آتا ہے لیاقت علی خان، جس نے 1947 سے لے کر 1951 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ دوسرے نمبر پہ آتے ہیں خواجہ ناظم الدین، اس نے 1951 سے لے کر 1953 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ تیسرے نمبر پہ آتے ہیں محمد علی بوگرا، اس نے 1953 سے لے کر 1955 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ چوتھے نمبر پہ آتے ہیں چودھری محمد علی، اس نے 1955 سے لے کر 1956 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ پانچویں نمبر پہ آتے ہیں حسین شہید، اس نے 1956 سے لے کر 1957 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ چھٹے نمبر پہ آتے ہیں ابراہیم اسماعیل چندی گڑھ، اس نے 1957 سے لے کر 1957 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے، یعنی اس نے 12 مہینے سے پہلے پہلے ریٹائرمنٹ لی ہے۔ ساتویں نمبر پہ آتے ہیں سر فیروز خان نون، اس نے 1957 سے لے کر 1958 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ نویں نمبر پہ آتے ہیں نور الامین، اس نے 1971 سے لے کر 1973 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ دسویں نمبر پہ آتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو، اس نے 1973 سے لے کر 1977 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ گیارہویں نمبر پہ آتے ہیں محمد خان جنیجو، اس نے 1985 سے لے کر 1988 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ بارہویں نمبر پہ آتے ہیں بینظیر بھٹو، اس نے 1988 سے لے کر 1990 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ تیرہویں نمبر پہ آتے ہیں نواز شریف، اس نے 1990 سے لے کر 1993 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ نمبر پہ آتے ہیں بلخ شیر مزاری، اس نے 1993 سے لے کر 1993 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ پندرہویں نمبر پہ آتے ہیں نواز شریف، اس نے 1993 سے لے کر 1996 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ معراج خالد، اس نے 1996 سے لے کر 1997 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ نواز شریف 1997 سے لے کر 1999 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ ظفر اللہ خان جمالی، اس نے 2002 سے لے کر 2004 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ چودھری شجاعت حسین، اس نے 2004 سے لے کر 2004 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ شوکت عزیز، اس نے 2004 سے لے کر 2007 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ احمد میاں سمرو، اس نے 2007 سے لے کر 2008 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ یوسف رضا گیلانی، اس نے 2008 سے لے کر 2012 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ راجہ پرویز اشرف، اس نے 2012 سے لے کر 2013 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ نواز شریف، 2013 سے لے کر 2017 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ شاہد خاقان عباسی، اس نے 2017 سے لے کر 2018 تک پاکستان پہ حکومت کی ہے۔ عمران خان 2018 سے لے کر 2021 تک پرائم منسٹر رہ چکے ہیں۔ اس کے بعد ابھی جو موجودہ پرائم منسٹر ہے وہ ہے شہباز شریف۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ تو گائز اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن پہ بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ والسلام۔